اللهم صل على سيدنا شفيع حبيبنا نبينا میری حاضری میرے بابو کی شکل بابو حسنین سلمہو میرے کلام کے ذریعے آپ سے انہوں نے میری بھی حاضری اس میں شامل کر لی اور آپ سب دعا کریں جس کلام کو یہ پڑھے اس کلام کو میں پڑھنے کے لیے ہمت نہیں جٹا پاتا ہوں جو انہوں نے پڑھا اللہ تعالیٰ ان کی ہمت میں اور دوبارہ پیدا فرما دے آمین میں دو شعر قاری افتخار ہمدم صاحب جو میرے بہت ہی خاص دوستوں میں سے اللہ غریب رحمت کرے آمین ان کی والدہ کو اور ان کو بھی وہ جنتی ہیں بے شک کوئی شک ہی نہیں بے شک ملاحظہ کرے جاتے جاتے کچھ کہہ رہے تھے اس کی خاموش لب کچھ کہتے جا رہے تھے وہ کیا جانتے ہیں کہ میرے عزیز و رشتے داروں بیٹھے بال بچے میرے گاؤں والے میرے چاہنے والے اب کچھ نہیں کچھ کرنا تو اتنا بسم اللہ کہ دوا کی اب نہیں حاجت مگر مجھ کو دعا دے دوا کی اب نہیں حاجت مگر مجھ کو دعا دینا دوا کی اب نہیں حاجت مگر مجھ کو دعا دینا دوا کی اب نہیں حاجت مگر مجھ کو دعا دینا کہ دوا کے Yeah.
پڑھ پڑھ کر سبا سے کلمہ پڑھ پڑھ کر مجھے کاندھا لگا دینا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جن سے جہل سبا سے کلمہ پڑھ پڑھ کر مجھے کاندھا لگا دینا سبا سے کلمہ پڑھ پڑھ کر مجھے کہ زباں سے کلمہ پڑھ پڑھ کر مجھے کاندھا لگا دینا کہ درد آخری شعر اس میں ایک شعر کا اضافہ ہوا ڈاکٹر
امام غلام منصور فریدی صاحب راستے میں تھے, میں نے کہا سر ایک شعر کا اضافہ ہو گیا, شاید یہ شعر آپ کو سمجھ میں آ جائے, وہاں پر ایک اور کہہ دے سنا. سبحان اللہ, دعا تھی حضرت ہمدم کی رانچی جاتے جاتے. اللہ اللہ اللہ, کیا پیغام ہے, دعوا زندہ باد, کیا دعا تھی سنیے گا. سبحان اللہ, کہ دعا تھی حضرت ہمدم کی رانچی جاتے جاتے, دعا تھی حضرت ہمدم کی رانچی جاتے جاتے, دعا تھی دعا تھی حضرت ہمدم کی رانچی جاتے جاتے, دعا تھی حضرت ہمدم کی رانچی جاتے جاتے, کہ دعا تھی جلدی ملا دینا, دوا کے